ویو سعودی عربیہ کے لوگ انتہائی ظالم تو ہوتے ہی ہیں لیکن آئیے ملتے ہیں ایک پاکستانی اور ایک غیر ملکی بھائی سے جس نے سعودی عربیہ کے ایک مغرور لڑکے کو ایسی دھول چٹائی کہ شاید اس کا خاندان بھی کسی کے ساتھ مغروری کے ساتھ پیش نہیں آئے گا یہ لڑکے کون تھے اور اس نے سعودی عربیہ کے لڑکے کے ساتھ کیا کیا جان لیتے ہیں اس پوری ویڈیو میں سعودی عرب میں پاکستانی شخص نے مغرور سعودی لڑکے کی ٹھیک ٹھاک پٹائی کر ڈالی پولیس نے ایک سعودی نوجوان کی مار پیٹ کرنے والے دو ایشیائی تارکین وطن کو گرفتار کر لیا ہے پولیس کے مطابق گرفتار کیے گئے افراد میں سے ایک کا تعلق پاکستان جبکہ دوسرے کا انڈونیشیا سے بتایا جاتا ہے یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ایک سعودی نوجوان شاہ الخرج میں واقع ہیلتھ امیر سلطان سینٹر میں طبی معائنے کی غرض سے پہنچا تھا متاثرہ سعودی نوجوان کی پاکستانی اور اس کے انڈونیشین ساتھی کے ساتھ کسی بات کو لے کر بڑی تکرار ہوئی اور سعودی لڑکا اپنی مغروری میں آ کر ان دونوں کو گالیاں دینے شروع کر دی سعودی نوجوان یہ سمجھتا تھا کہ شاید وہ اپنے اس ملک میں بدماشی سے کام لے کر ان دونوں تارکین وطن پر اپنا روب بھی جمائے گا اور ان کو جیل کرا دے گا اس طرح کی دھمکیاں بھی دی گئی اس سعودی نوجوان جو مغروری میں آ کر پاکستانی اور انڈونیشیا والے بھائی کو گالیاں دیتے تھے آپ کو بتاتے چلیں کہ بارہا مرتبہ اس طرح کے کیسز آئے ہیں جس میں دیکھا گیا ہے کہ زیادہ تر غلطیاں اور کوتاہیاں سعودی عربیہ کے لوگوں کی ہی ہوتی ہیں اور وہ مار پیٹ اپنے غیر ملکی تارکین وطن پر کر دیتے ہیں لیکن آئیے دیکھتے ہیں کہ ان دوستوں نے اس کی ایسی خوب ٹھکائی کی کہ شاید اس کا خاندان بھی اب کسی کے ساتھ بات کرتے ہوئے کترائے گا آپ کو بتاتے چلیں کہ جو ہی نوجوان کی پاکستانی اور اس کے ساتھی انڈونیشین کے ساتھ کسی بات پر تکرار ہوئی جس پر دونوں غیر ملکی کارکنان نے سعودی نوجوان کی ہیلتھ سینٹر میں واقع مسجد کے ٹوائلٹ کے قریب دھلائی کر ڈالی یہ دھلائی اتنی خطرناک کی کہ اس کے منہ اور ناک سے خون بھی بہتا رہا اتفاق سے قریب سے ہی ایک سعودی خاتون گزر رہی تھی جو اپنے میڈیکل چیک اپ کی غرض سے وہاں آئی تھی اس نے اپنے موبائل سے ہم وطن نوجوان کی پٹائی کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دی جو چند گھنٹوں بعد ہی وائرل ہو گئی ویڈیو دیکھنے کے بعد سوشل میڈیا صارفین نے نوجوان کو زد و کوب کرنے والے غیر ملکیوں کی گرفتاری کا مطالبہ بھی کیا جہاں سوشل میڈیا پر اپنے نوجوان ساتھی اور ہم وطن کو پٹائی اور خون میں لت پت دیکھتے ہوئے لوگوں نے مطالبہ کیا کہ ان دونوں غیر ملکی اور تارکین وطن کو ملک سے دربدر کرنا چاہیے جہاں دوسرے تارکین وطن بھی اپنے غیر ملکی بھائیوں کی سپورٹ میں آئے اور انہوں نے بھی ان دونوں انڈونیشین اور پاکستانی لڑکے کے حق میں باتیں کرنا شروع کر دی انہوں نے کہا کہ اس طرح کی زیادتیاں اگر غیر ملکی لوگوں کے ساتھ کرو گے تو پھر ایسا حال ہی ہوگا جس طرح اس لڑکے کی مار پیٹ ہوئی ہو سکتا ہے کہ آئندہ کسی اور کی بھی ہو جائے کسی غیر ملکی تارکین وطن کے ہاتھوں بہرحال وہ ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی اور وائرل ہوئی اور اس کے بعد پولیس نے پاکستانی اور اس کے ساتھی انڈونیشین لڑکے کی شناخت کر کے انہیں گرفتار کر لیا پولیس کے مطابق دونوں گرفتار شدگان امیر سلطان ہیلتھ مرکز میں ہی ملازم تھے تاہم اس لڑائی جھگڑے کے پس پردہ محرکات ابھی تک ظاہر نہیں کیے گئے اور عدالت میں ان کو ٹرائل کے لیے پیش کر دیا جائے گا ویوز آپ کے خیال کے مطابق کیا سعودی نوجوان جو مغروری میں آ کر غیر ملکی تارکین وطن کو گالیاں وغیرہ بکتے ہیں اور غیر ملکی تارکین وطن نے ان کی دھلائی کر کے کیسا اقدام کیا ہے اور آپ اس پوری ویڈیو کو کس طرح دیکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں اپنا اظہار خیال ضرور پوسٹ کرنا ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں اللہ نگہبان